एसटी के साथ छेड़छाड़ ना मंजूर, ना मंजूर। एसटी के साथ छेड़छाड़ ना मंजूर, ना मंजूर। आजाद हिंदुस्तान जिंदाबाद, आजाद हिंदुस्तान जिंदाबाद। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका अहम दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप हमारे पास आए और हमारी बात को आला हुकाम तक पहुंचाने के लिए इतने दूर दराज चलकर आए। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज आपको पता है कि जिस तरह से पिछले कुछ अरसे से एक र्यूमर चल रहा है कि जो एसटी स्टेटस के लिए हमारे पहाड़ी भाई मांग करते हैं कि हमें एसटी स्टेटस का दर्जा दिया जाए। बहरहाल मैं बताता चलूं कि वो ये चीज कहते हैं कि हमारा और गुजर बकरवाल का कल्चर जो है वो बिल्कुल सेम है। हमारा और पहाड़ी का कल्चर बिल्कुल सेम नहीं है। पहाड़ी की कोई डेफिनेशन ही नहीं है। जिस तरह आप अपना कैमरा घुमाइए, पहाड़ तो यहाँ पे भी है, हम गुजर बकरवाल लोग यहाँ पे रहते हैं। हमारे पहाड़ी भाई ये मांग करते हैं कि हमें एसटी स्टेटस का दर्जा सिर्फ लैंग्वेज बेसिस पे दिया जाए। जब हमें एसटी स्टेटस का दर्जा मिला था तब कुछ क्राइटेरिया थे और हमारी मरकजी सरकार से यही मांग है कि हम लोग देश परस्त लोग हैं, हम लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। अगर सबूत की बात करें तो ये सबूत है। यहाँ पे ही 19 साल पहले एक हम सब लोग जमा होकर एक जुट बनी थी और तब हमने 2003 में एक सर्वनाश ऑपरेशन यहाँ से ही स्टार्ट किया था और हिंदुस्तान के लिए हम लोगों ने काम किया। और मैं मरकजी सरकार से यही मांग करूंगा कि एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन की बात करें। पॉलिटिकल रिजर्वेशन हमें इसलिए मिली कि हमें अपलिफ्ट किया जाए। हमें पॉलिटिकल रिजर्वेशन की कोई जरूरत नहीं है। जम्मू कश्मीर इसमें पुंछ रजौरी में तो ऑलरेडी हम गुजर ही एमएलए जो है वो जिताकर भेजते रहे हैं। अगर आप हमें पॉलिटिकल रिजर्वेशन दे रहे हैं वो देंगे आप 9 फैमिली को, जहां पर आप हमारे गुजर बकरवाल 35 लाख का हक छीनने की बात कर रहे हैं। हमारे पहाड़ी भाई ये चीज कहते हैं कि हम गुजर बकरवाल के साथ रहते हैं। एक बार आप मेरे साथ चलिए, हम डोकू में जब जाते हैं 50 केजी वजन उठा के, तो तब कोई पहाड़ी हमारे साथ नहीं चलता। आज से 15 साल पहले हमारे कपड़ों से बदबू आती थी, मुश्क आती थी, हमारी लुंगी को देख के वो दूर भागते थे, लेकिन दूर से ये चीज कहते थे कि गुजर आ गया। आज हमारा लिबास पहनकर वो सोशल मीडिया में कहते हैं कि हमें एसटी स्टेटस का दर्जा दिया जाए। ये बिल्कुल हम खड़े होकर इस चीज की मजम्मत करते हैं और एलजी सरकार, मरकजी सरकार से ये मांग करते हैं कि हम गुज्जर हैं, हमारा लिबास जो है हमारा अपना लिबास है और हमारी मांग जो यही है कि एसटी स्टेटस के साथ छेड़खानी हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मैं आपको बताता चलूं, जिस तरह जो हमारे पहाड़ी भाई हैं उनका ये कहना है कि चंद पहाड़ी पूरा कबीले को मैं टारगेट नहीं करूंगा, चंद जो 40 साल पावर में रहे उनको तब अपनी कौम याद नहीं थी। आज सिर्फ उनकी सियासी दुकान जो है वो बंद हुई तो वो ये याद करते हैं, ये चीज कहते हैं कि हमें एसटी स्टेटस का दर्जा दिया जाए। ये बिल्कुल नाकाबिले कबूल बात। ये हमारी यही गुजारिश है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि जो जम्मू कश्मीर की आपको रिपोर्ट सही नहीं जा रही है, आप ग्राउंड लेवल पे चेक कीजिए कि यहाँ जो ट्राइबल लोग हैं वो सिर्फ गुज्जर हैं और जो पहाड़ी बोलते हैं, पहाड़ी भी यही होता है जो पहाड़ों पे बसते हैं। और पहाड़ों पे ये देखो, ये सारे यहाँ जितने पहाड़ हैं इस पे सारे गुज्जर ही बसते हैं और इसलिए ये एसटी का दर्जा हमें दिया गया था 1992 में। और आज हमें जो पॉलिटिकल रेजोल्यूशन मिली जिसकी वजह से अब ये लोग बर्दाश्त नहीं करते। हमें पॉलिटिकल रेजोल्यूशन की जरूरत नहीं, लेकिन हमारा एसटी दर्जे के साथ बिल्कुल छेड़छाड़ ना की जाए, क्योंकि हमने बहुत कुर्बानियां दी हैं हिंदुस्तान के लिए। हमने कोई किसी के ऊपर एहसान नहीं किया, हम खुश हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये वार मेमोरियल है, ये देखो, ये हमारे गांव के सारे 65 लोग शहीद हुए हैं और जिसमें खाली 35 का नाम यहाँ आया है, बाकी कम पड़ गए थे। और ये हमारे फौजी जवान जो हैं, ये फौजी जवान शहीद हुए हैं, ये सारे इस हेलकाका के सर्वनाश ऑपरेशन के दौरान हुए हैं और हमने बहुत कुर्बानियां दी हैं, जिन कुर्बानियों से हम खुश हैं। और हमारी यही गुजारिश है कि जो जनरल कास्ट के लोग हैं उनको इसमें इंक्लूड ना किया जाए। वो हमसे आज से 20 साल पहले वो हमें अपने बराबर बैठने नहीं देते थे, गाड़ियों में, बसों में, चारपाई पे, घर में वो हमें अपने बराबर बैठने नहीं देते थे। आज कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने हमें एसटी स्टेटस देके उनके नजदीक बैठने के लिए ये दी थी और उन्होंने क्या किया कि नया एक ढिंडोरा शुरू कर दिया है कि जनरल कास्ट, जिनको हम जिम्मेदार बोलते हैं, जिम्मेदार का मतलब यहाँ के जिम्मेदार का तबका ही वही है, पैसे वाले वही हैं, हम सारे के सारे लोग उनके मजदूर हैं, उनके नौकर
نوکر لگے ہوئے ہیں, ان کے غلام لگے ہوئے ہیں, اور آج ہمیں دوسری پیڑھی کو پھر ان کا غلام بنانے کے لیے ان کو اگر ایس ٹی میں انکلوڈ کیا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ جموں کشمیر میں ایس ٹی کا کوئی مقصد نہیں. پہاڑ نام ہے پہاڑ کا, جو پہاڑ پہ بستے ہیں وہ پہاڑی ہوتے ہیں, اور پہاڑ پہ بستا ہی گجر ہے. آپ فوج سے, ایجنسی سے, آئی بی سے, کسی سے یہ معلوم کر لو کہ پہاڑوں پہ گجر بستا ہے. تو اس حساب سے ہمیں پہاڑیوں کو ایس ٹی ملی ہوئی ہے, کیونکہ ہم گجر ہیں, پہاڑوں پہ گجر بستے ہیں, گجروں کو ایس ٹی ملی ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ. باقی یہ جو ہے کہ ایک کوئی ورما ہے, کوئی شرما ہے, کوئی سید ہے, کوئی راجپوت ہے, وہ اپنے آپ کو اگر آج شیڈول ٹریپ میں لانا چاہتے ہیں, یہ سراسر ناانصافی ہے. پہاڑی یہی ہے جو پہاڑ پہ بستے ہیں, اور پہاڑ پہ ہم بستے ہیں. گورنمنٹ کا بہت بہت شکریہ کہ ہمیں اپنا سٹیٹس ملا ہوا ہے, ہم اس پہ خوش ہیں. آلریڈی وہ 42% انجوائے کر رہے ہیں. ہمارے پاس صرف 7.5% ہے, لیکن آج اس میں بھی انکلوڈ کرنے کے لیے وہ جو ہے کبھی کہیں دھرنا دے رہے ہیں, کبھی کہیں. یہ چیز جو ہے ہمیں برداشت نہیں کریں گے. میری سینٹر سرکار سے یہ مانگ ہے کہ ہم دیش بھکت لوگ ہیں, ہم نے قربانیاں دی ہیں, ہمارے پاس ثبوت ہے. تو پہاڑوں پہ ہم ہی رہتے ہیں. اگر پہاڑی کی کوئی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے, مرزا 1700 سال انہوں نے راج کیا, پہلے بھی ہم غلام تھے, جنگلوں میں ہمیں بیچ دیا. آج پھر ہمیں تھوڑا سا 4 یا 5% ہمارے لوگ اگر کوئی آفیسر بن چکا ہے تو ان کو اعتراض ہو گیا. میں مانگ کروں گا کہ پہاڑی بھی ہمارے بھائی ہیں, لیکن وہ اگر پی ایس پی کی مانگ کرتے تو ہمارے پورا گجر قبیلہ ان کے ساتھ ہے. اگر جہاں پی ایس پی کی مانگ کرتے تو پورا قبیلہ ہمارا ان کے ساتھ رہتا. ایس ٹی کی مانگ کر رہے ہیں, یہ مانگ بالکل ہم نامنظور کرتے ہیں. اور یہاں سے پورا جموں کشمیر کا 35 لاکھ گجر جو ہے وہ جب روڈ پہ آئے گا تو تب سرکار کو روکنا بہت مشکل ہوگا. ہم اپنے مال مویشی کے ساتھ روڈ پہ آ جائیں گے. لیکن یہ میری مانگ ہے مرکزی سرکار سے کہ ایس ٹی اسٹیٹس میں کسی بھی اپر کاسٹ کو انکلوڈ نہ کیا جائے. خدا حافظ. یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر زیادہ نہیں تو 3 سال کے آپ رپورٹ چیک کر لیں, ایف آئی آر تھانے میں لگی ہے, جو بھی کم سے کم 700-800 ہمارے گجر لوگ جو ہیں یہ پہاڑوں پہ مر گئے ہیں. وہ جہاں بیچارے مال مویشی کے ساتھ, جیسے ابھی 1 سال پہلے یہاں گنگا چوٹی میں بکروال مال کے ساتھ آتا ہوا مارا گیا تھا. یہ 16 RR کی فوج نے ہمارے ساتھ مدد کی, اور ہم نے اس کی ڈیڈ باڈی جا کے اس پہاڑ سے لائے ہیں, ہمارے یہاں کے وی ڈی سی لوگ اور فوج نے مل کے. اور کم سے کم 300-400 آدمی گجروں کا جو ہے ان پہاڑوں پہ مارا گیا ہے. ان کی کسی کی قبر کہیں ہے, کسی کی قبر کہیں ہے. ایک پہاڑی بھی اگر کرگل میں جتنے شہید ہوتے ہیں اتنے ہمارے ہوئے ہیں. 47 میں جو جتنا بھی نقصان ہوا اتنا ہمارا ہوا ہے. ابھی جو پروکسی بار ہے اس میں جتنی قربانیاں دی اتنی ہم دی. یہ ٹیلی کٹا ہے جس میں ایک دن ہمارے 12 آدمی شہید ہو گئے تھے, 12 زخمی ہوئے تھے. اور ہم نے لوگوں کے پیس جو ہے وہ لفافے میں آدھا کلو کے ان کے پیس ڈال کے میں نے ایک دن میں یہاں لایا ہوں. وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے ہے کہ ہمارے یہاں تک خون آ رہا تھا اس وقت. وہ سارا منظر ہم نے سب قربانیاں اپنے ہندوستان کے لیے دی ہیں. اور وہی ہندوستان کے لوگ, کچھ چند لوگ مفاد پرست جو ہیں, وہ ہمیں پہاڑیوں کو اور گجروں کو آپس میں لڑا کے سیاسی فائدہ سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. ان کی میں بتاتا چلوں کہ جس طرح سے جب سے ہمیں پولیٹیکل ریزرویشن ملی ہے تو تب سے خاص کر حتائے پیر پنجال کے کچھ لیڈر جو ہیں وہ یہ چیز مانگ کر رہے ہیں. میں آپ کی وسادت سے مرکزی سرکار سے یہ مانگ کرتا ہوں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ دیش پرست لوگ ہیں, ہم امن پسند لوگ ہیں, لیکن جب بات ہمارے گلے میں آئے تو برداشت کر سکتے ہیں. اب بات ہماری لونگی پہ ہے تو یہ چیز جو ہے وہ بالکل برداشت نہیں کریں گے ہم. میری بات جو ہے وہ مرکزی سرکار سے یہ میں میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہم امن پسند لوگ ہیں, ہم ایک غریب قوم ہے, ابھی بھی ہمارے سر پہ کوئی سایہ نہیں ہے. تو اگر ہم ایک بار روڈ پہ آ گئے تو ہمیں یہاں سنبھالنا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. یہ دھمکی نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. ہم مرنے کے لیے تیار ہیں. ابھی راجستھان میں جب گجروں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہوئی تھی وہاں 700 آدمی مارے گئے تھے, اور میں نے خود وہاں جا کے دلی میں بھوک ہڑتال 5 دن میں بیٹھا ہوں. اور سب سے نقصان کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو جموں کشمیر کی بی جے پی کی کور کمیٹی ہے وہ سینٹرل گورنمنٹ کو غلط رپورٹ دے رہی ہے کہ بھئی یہ گجروں کا کوئی نہیں. یہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے چند لیڈر جو ہیں وہ بھی مفاد پرست ہمارے حق میں نہیں بول رہے ہیں, لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ ہم جو گجر لوگ ہیں یہاں کے کنیا کماری سے لے کے
ہل کاکا تک سارے متعدد گجر اور سارے گجر مرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. ہماری ایس ٹی کے ساتھ بالکل چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے. پہاڑیوں کو ان کا اگر کوئی حق بنتا ہے ان کو کہیں اور سے دیا جائے. ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے احتجاج کے ساتھ ہیں, ہمیں ان سے کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمارے 10% کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ منظور.